خوبصورت انداز میں حاضری پیش کر رہے تھے ظہیر عباس قادری، اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ کی نعت شریف کے دوران ہماری محفل کی زینت بنے جناب چودھری حافظ گل فراز صاحب دروالا سے میں آپ کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خرم شہزاد صاحب، محمد ممتاز بھائی اور حضرت علامہ قاری امیر حسین چشتی صاحب جو بھی ہمارے اسٹیج کی زینت ہے، میں سب کو دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ذرا محبت سے کہہ دے سبحان اللہ۔ الحام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، الحام کی رم جھم کہیں بخشش کی گھٹا ہے، یہ دل کا نگر ہے کہ مدینے کی فضا ہے، سانسوں میں مہکتی ہیں مناجات کی کلیاں، کلیوں کے کٹوروں پہ تیرا نام لکھا ہے، اور آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، آیات کی جھرمٹ میں تیرے نام کی مسند، لفظوں کی انگوٹھی میں نگینہ سا جڑا ہے۔ اب اور بیاں کیا ہو، اب اور بیاں کیا ہو، کسی سے تیری مدحت یہ کم تو نہیں کہ تو محبوب خدا ہے۔ اب اور بیاں کیا ہو، کسی سے تیری مدحت یہ کم تو نہیں کہ تو محبوب خدا ہے۔ زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے، لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے، اور سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، ابو ذر کو بے ذر تیری بخشش نے کیا ہے۔ اب اور بیاں کیا ہو، کسی سے تیری مدحت یہ کم تو نہیں کہ تو محبوب خدا ہے، اور بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، محسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے، بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، محسن تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے، اور ہر دور پر محیط ہے رحمت حضور کی، ایک فیض جاریہ ہے نبوت حضور کی، اور دنیا انہیں ملے جنہیں دنیا کی ہو طلب، اپنے لیے بہت ہے محبت حضور کی، دنیا انہیں ملے، دنیا انہیں ملے جنہیں دنیا کی ہو طلب، اپنے لیے بہت ہے محبت حضور کی، اپنے لیے بہت ہے محبت حضور کی۔ میں انہی اشعار کے سائے میں نہایت ہی ادب کے ساتھ ملتمس ہوں، بلبل اتاریہ کا مہکتا ہوا گلاب کا پھول، میری مراد بھائی عبد القادر اتاری سے ملتمس ہوں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ ایک نعرہ بلند کیجیے۔